بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی گویا اس نے کفر کیا۔ مقامات میں سب سے بری جگہ ان کے بازار ہیں۔ تم میں سے کوئی شخص مصیبت سے گھبرا کر موت کی تمنا نہ کرے، حیا ایمان کی علامت ہے۔